السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفاء اما بعد محترم ناظرین اکرام آج کے نشست کا موضوع ہے مسلمان بہترین امت کیوں کیوں ہے اس کا جواب یہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 110 تم لوگ دنیا کی بہترین امت ہو لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو تاکہ تم لوگ بھلائی کا حکم دو برائیوں سے روکو اور ایک اللہ پر ایمان رکھو تو خیر امت کیوں ہے خیر امت اس لیے ہے کہ وہ لوگوں کے لیے ہے اس لیے ہے کہ وہ امر بالمعروف کا کام کرے نہیں عن المنکر کا فریضہ انجام دے لوگوں کو بھلائی کی طرف بلائے برائیوں سے روکے اور ایک اللہ پر ایمان رکھے ناظرین اکرام کیا یہ کام ہم اور آپ کر رہے ہیں دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں اپنے میں کام بھی کرنا ہے دوسروں میں بھی کام کرنا ہے اصلاح کا بھی کام ہونا چاہیے دعوت و تبلیغ کا کام ہونا چاہیے وقت فرصت ہے کہاں کام ابھی باقی ہے وقت فرصت ہے کہاں کام ابھی باقی ہے نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے اس امت کی اہمیت بہت زیادہ ہے بڑا مقام ہے اس کا کیونکہ یہ مسلمان جو ہے مقام نبوت پر ہیں اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام نے یہ کام کیا تابعین نے یہ کام کیا تبا تابعین نے کام کیا سلف صالحین نے کام کیا اماموں نے کام کیا اب یہ کام جس زمانے میں ہوگا وہ کرنا ہے تو دعوت و تبلیغ کا کام کرنا اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانا ہے کتنے لوگ ایسے ہیں جو ہر دن مر رہے ہیں اور آگ میں جانے والے ہیں کیا ہمیں اور آپ کو فکر نہیں ہے کیا ہمیں ان کو آگ سے نہیں بچانا ہے دنیا میں ہم ان کے ساتھ ہیں کیا ہم یہ نہیں چاہتے کہ مرنے کے بعد ان کو جنت میں لے کے جائیں کیوں نہیں فکر کیجئے جب تک فکر نہیں کیجئے گا کام نہیں بنے گا بہت سارے لوگ ایسے ہیں دنیا میں وہ جہنم میں جا رہے ہیں مر رہے ہیں آگ میں جانے والے ہیں تو میرے بھائیو ہمیں اور آپ کو فکر کرنا ضروری ہے پوری دنیا کے اندر اللہ کا پیغام پہنچانا ضروری ہے اب دنیا کے اندر کوئی امت نہیں بچی ہے جو اللہ کا پیغام پہنچا سکے ناظرین اکرام یہ چند باتیں تھی اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کے اندر دعوت و تبلیغ کی فکر اور زیادہ ڈال دے آمین اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں مفید مشورے کمنٹس باکس میں لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ایسے پروگرام بنایا جا سکے اللہ ہم سب کی مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی چارہ اور ہیومینٹی کو عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں